Thank you.
علی کہتے ہیں کمال انسان کی ہے میراج مصطفیٰ، کمال انسان کی ہے میراج مصطفیٰ، اور مصطفیٰ کی میراج کو علی کہتے ہیں۔ یا تو پھر تیرا رجب کے رنگ میں رنگ جاؤ، یا تو پھر تیرا رجب کے رنگ میں رنگ جاؤ، اگر نہیں تو پھر وقت نکال کے مان لو۔ چاند جس دم رجب کا نظر آ گیا، مجھ کو جینے کا اس پر مزہ آ گیا۔ مشکلوں سے اب آج دم چھوڑ دے، مشکلوں سے اب آج دم چھوڑ دے، کیونکہ مشکلوں کا بھی مشکل پورا آ گیا۔ کعبے میں ولادت ہے، مسجد میں شہادت ہے، کعبے میں ولادت ہے، مسجد میں شہادت ہے، دیکھنا علی کے